ناظرین اواں کے اہم خبر ڈیندا ہلوں تو نانے واری وزیر شوکت ترین وفاقی وزیر حماد اظہر خسرو بختیار سان گڈ پریس کانفرنس کندے نون لیگ کے سخت تنقید جو نشانہ بنایا ہے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کندے شوکت ترین چاہو تو نون لیگ کے غلط فیصلن سان معیشت کے 20 ارب ڈالرن جو نقصان پہتو ہے نون لیگ جے کو چھڑے وئی انہ سمجھو ہوئے تو جے کا بھی حکومت ایندی ان میں بڑی ویندی ہن چاہو تو نون لیگ وارن کے خبر ہے تو اسحاق ڈار معیشت سان کہڑو حال کیا ہو نون لیگ کے دور میں روپے کی قدر کے مصنوعی طور مستحکم رکھو ویو حماد اظہر چھو تو عمران خان کی حکومت ملی تو ملک دیوالے کے ویجو ہو کرونا وبا باوجود ترقی کی شرح 4 سینکڑوں تے آندی شوکت ترین چھو تو آئی ایم ایف وٹ ونن سان اضافی ٹیکس لگانا پیا اگوڑین حکومتن میں قرض وٹھی معاملہ ہلایا ویا اساں ایف بی آر کے ہراسمنٹ ختم کرداسی ٹیکس متھا ٹیکس نہ لگائیداسی ٹیکس جو دائرہ بڑھایا ویندو